नमल। कैसे हो फारिस काजी? अंगूठी की चुभन लौटी और इर्द गिर्द का मंजर बदला। माजी तहील हुआ और वो हाल में डॉक्टर एमन के सामने खड़ा था। वो आदतन उसका कंधा थपक कर हाथ नीचे गिरा चुकी थी। ऐसी आदत आमतौर पे इस माशरे की ख़वातीन डॉक्टर्स में नहीं होती, मगर वो औरत आम नहीं थी। आप? उसने सवालिया नज़रों से बारी बारी दोनों मियाँ बीवी को देखा। आंखों में उलझन उभरी। मैं डॉक्टर तौकीर की बीवी हूँ। ओह! उसके लब सिकुड़े। आप दोनों एक दूसरे को जानते हैं? जुमर ने बज़ाहिर खुशगवार हैरत से फारिस को देखा। आंखों ही आंखों में घूरा भी। कितना अदाकार है ये। और हाशिम कहता था इसे अदाकारी नहीं आती। ये डॉक्टर एमन है मेरी। फारिस ने डॉक्टर एमन को देखा। आवाज़ टूट सी गई। मैं फारिस की डॉक्टर हूँ और उसके भाई की भी, और बदकिस्मती से मुझे अपने पेशेंट के खिलाफ कोर्ट में गवाही देनी पड़ी। वो उदासी से मुस्कुराईं। ओह, तुम तो इनसे बहुत खफा हो गए इसके लिए। जुमर की आंखों में फिक्रमंदी उभरी। ऐसा नहीं है, डॉक्टर अहमद ने मेरा बहुत साथ दिया है जेल के वक्त में। इन दिनों मैं ज़हनी तौर पे मुतवाज़न नहीं था, इसलिए इनको कोर्ट को मेरी ज़हनी हालत के बारे में बताना पड़ा। उन्होंने जो किया अच्छा किया। वो मुदाफ़ियाना अंदाज में जुमर को कहने लगा। मिसेस गाज़ी, फारिस सही कह रहा है, इस वक्त उसके लिए यही ज़रूरी था। फिर नरमी से उसको देखा। अब कैसे हो तुम? ठीक हूँ, उसने उसी नरमी से जवाब दिया। कोर्ट ने मुझे बरी कर दिया। मैंने अपने किए की सज़ा काट ली। जुमर ने मुझे माफ़ कर दिया। हमने शादी कर ली। मूव्ड ऑन। जुमर के तो सर पे लगी तलवों पे बुझी, मगर कुछ करने से कासिर थी। मुझे बहुत खुशी हुई तुमसे मिलकर फारिस। मुझसे ज़्यादा नहीं हुई होगी। वो बज़ाहिर मुस्कुराया। सीने पे कोई ज़ोर से उसे जकड़ रहा था, मगर वो पुरसुकून नज़र आ रहा था। आपके टॉप्स बहुत खूबसूरत हैं। जाते हुए जुमर ने तारीफ़ की। डॉक्टर एमन मुस्कुराईं। तौकीर ने लास्ट मंथ एनिवर्सरी का गिफ्ट दिया है। मर्द अमूमन अपनी मोहब्बत का इजहार हीरो से किया करते हैं, है ना? फारिस मुस्कुरा कर फारिस को देखा। उसकी गर्दन में गिल्टी सी उभरी, मगर बोला कुछ नहीं। डॉक्टर अहमद ने जुमर के हाथों को देखा। आपकी तो अभी शादी हुई है, मगर आपने कोई डायमंड नहीं पहना हुआ। कमरे में लम्हे भर की तवील खामोशी छाई। मुझे चमकते पत्रों में कोई कशिश नज़र नहीं आती, बस मुस्कुरा कर इतना कह पाई। जुमर ने मुझे माफ़ कर दिया। हमने शादी कर ली। वाओ! बाहर कार की तरफ जाते वो इस्तेज़ाई अंदाज में दोहरा रही थी। मुझे उसको यकीन दिलाना था कि मैं मूव ऑन कर चुका हूँ, वो चलते हुए कह रहा था। जुमर घूमकर उसके सामने आई और तेज़ नज़रों से उसे घूरा। वो रुक गया। तुमने इसीलिए मुझसे शादी की, है ना? ताकि तुम सारी दुनिया को यकीन दिला दो कि तुम मूव ऑन कर चुके हो, नई ज़िंदगी शुरू कर चुके हो। कौन बेचारे फारिस गाजी पे शक करेगा अब? वो दोनों पार्किंग लॉट में आमने सामने खड़े थे। आपसे शादी करने के लिए मेरे पास 3 वजूहात थी। पहली, आपके वालिद के एहसान हैं मुझ पे, उनको इनकार नहीं कर सकता था। दूसरी, मैं शादी करके वाकई सबको ये तासुर देना चाहता था कि मैं आगे बढ़ चुका हूँ। और तीसरी, फारिस की नज़रें उसकी खफा आंखों से होती नथ पे फिसली। रुख मोड़ गया। मैं आपके आगे जवाबदेह नहीं हूँ, क्योंकि इस शादी के मामलात आपने शुरू किए थे, मैंने नहीं। और एक तरफ से निकलकर कार की तरफ बढ़ गया। अंदर क्लिनिक में डॉक्टर तौकीर कमरे का दरवाज़ा बंद करके नाराज़गी से डॉक्टर एमन की तरफ घूमे। तुम्हें बताया था ना मैंने कि वो आ रहे हैं, फिर यहाँ इस वक्त आने की क्या ज़रूरत थी? टाई की नॉट ढीली करते वो माथे का पसीना साफ कर रहे थे। डॉक्टर एमन सामने कुर्सी पर बैठी लापरवाही से नाक से मक्खी उड़ा रही थी। उसको आज नहीं तो कल पता चल ही जाना था कि मैं तुम्हारी बीवी हूँ। वो 4 साल जेल में रहा है, तुमने उसकी ज़मानत नहीं होने दी। वो थोड़ी देर में 2 जमा 2 कर लेगा। फिर क्या वो ये नहीं सोचेगा कि इत्तेफाक से नहीं तुम्हारे ही शोहर ने उसके भांजे का ऑपरेशन क्यों किया है? रिलैक्स, मैं उसको जानती हूँ, उसका चेहरा पढ़ सकती हूँ। मैं अपने काम में बहुत अच्छी हूँ। मुझे अंदाज़ा था कि कभी न कभी वो जेल से ज़रूर निकलेगा या भागेगा, इसलिए मैंने उसको ऐसे ब्रेन वॉश किया था कि वो मेरे खलूस पे कभी शक नहीं करेगा, ना आज ना कल। 4 साल जेल में रहा है, अब कोई ऐसा काम नहीं करेगा जो उसे दोबारा जेल भिजवाए। गिरबान में अड़सी
سن گلاسز اتار کر ان کو وہ اب بیگ میں ڈال رہی تھی۔ ایمن ایمن، وہ متفکر اور پریشان سے ان کے سامنے آ بیٹھے۔ ہم نے ان کا بھانجا غائب کروایا ہے اور وہ جعلی وارڈ بوائے ہمارا نام لے رہا ہے کھلم کھلا۔ ڈونٹ وری، سرمد شاہ اسے سنبھال لے گا۔ یہی وقت ہے جب ہم اسے مزید ڈیمانڈ منوا سکتے ہیں، ورنہ ہم کسی بھی وقت کہہ سکتے ہیں کہ پولیس نے ہمیں مجبور کیا یہ سب کرنے کے لیے۔ اس نے کندھے اچکائے۔ ڈاکٹر توقیر نے سر جھٹکا، آستین سے پیشانی کا پسینہ صاف کیا۔ وہ کسی کا بیٹا تھا، ہمارے بھی 3 بچے ہیں، ہم نے ان کی زندگی داؤ پہ لگا دی۔ تمہیں ان ہزاروں لوگوں کی زندگیوں کے بارے میں سوچنا چاہیے توقیر، جو ہم اپنے ہاسپٹل سے بچائیں گے۔ صرف 2 ماہ رہتے ہیں اس ہسپتال کی اوپننگ میں، جس کے لیے میں نے اور تم نے پچھلے کئی سال کام کیا ہے۔ سرمد شاہ نے فارس کے خلاف گواہی دینے کے لیے کیا دیا تھا ہمیں؟ صرف پلاٹ کا قبضہ۔ اس کے اوپر ہر چیز ہم نے خود لگائی ہے، اس لیے تم سرمد شاہ سے بات کرو اور اس سے کہو ہماری ڈیمانڈ پوری کرے۔ وہ دونوں گفتگو کر رہے تھے اور باہر قطرہ قطرہ پگھلتی جا رہی تھی رات۔ سب کے گناہوں کو چھپائے، سب کے اوپر پردے ڈالے۔ یہ 3 دن بعد کا ذکر ہے۔ رات کی تاریکی اس زیر تعمیر گھر پہ چھائی تھی۔ پورج میں خون کا تالاب بہہ رہا تھا۔ اس پہ وہ گھنگریالے بالوں والا لڑکا اوندا گرا تھا اور نوشیروان جا بجا بوٹ سے اسے ٹھوکریں مار رہا تھا۔ پھر تھک کر وہ رکا، ایک استہزائیہ نظر اس پہ ڈالی اور جانے کے لیے مڑا۔ اسی پل وہ اوندا لڑکا سیدھا اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کا چہرہ خون سے اور آنکھیں نفرت سے سرخ تھیں۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے نوشیروان کو بالوں سے پکڑا اور زور سے اس کا سر دیوار سے دے مارا۔ وہ درد سے چیخا اور ایک جھٹکے سے وہ اٹھ بیٹھا۔ کمرہ خاموش پڑا تھا۔ اسی کی ٹھنڈ کے باوجود نوشیروان کا پورا جسم پسینے میں بھیگا تھا، دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، بتی جلائی، پانی کی بوتل لرزتے ہاتھوں سے لبوں سے لگائی۔ پانی کچھ اندر انڈیلا، کچھ بیڈ پہ چھلکا۔ چند گھونٹ بھر کر وہ گہری سانس لیتا ٹیک لگا کر بیٹھا۔ بھول جا اس کو شیرو، یہ صرف ایک خواب تھا، سادی کبھی واپس نہیں آئے گا۔ آنکھیں بند کیے وہ خود کو تسلی دے رہا تھا۔ یہ پہلی دفعہ تھا جب ان 2.5 ماہ میں اس نے سادی کو خواب میں دیکھا تھا۔ 2.5 ماہ ہو گئے سادی کو کھوئے۔ اس نے موبائل اٹھا کر تاریخ دیکھی۔ اگست کا وسط آن پہنچا تھا اور وہ ابھی تک 21 مئی والے واقعے کو بھول نہیں پایا تھا۔ اف! نوشیروان کے کمرے کے باہر سبزہ زار تاریک پڑا تھا۔ انیکسی کی بھی 1-2 کے سوا تمام بتیاں بجھی تھیں۔ اندر جھانکو تو لاؤنج میں نیم اندھیرا تھا۔ ایسے میں زمر تہہ خانے کی سیڑھیاں اترتے دکھائی دے رہی تھی۔ نیچے آ کر وہ رکی، ایک طائرانہ نگاہ کھلے تہہ خانے پہ ڈالی۔ اس کی بتیاں جلی ہوئی تھیں۔ فرش پہ کچھ کاغذ بکھرے تھے، ان پہ ریاضی کے نمبرز اور پتہ نہیں کیا کیا لکھا تھا۔ 2 لیپ ٹاپ کھلے تھے اور حنین فرش پہ بیٹھی ملگجے لباس اور گول مول بال باندھے بے قراری سے ٹائپ کیے جا رہی تھی۔ ہنا، تم سوئی کیوں نہیں ہو؟ وہ فکرمندی سے کہتی قریب آئی۔ حنین ٹھک ٹھک ٹائپ کرتی رہی تھی۔ پچھلے 1 ہفتے سے اس کی یہی حالت تھی۔ کھانا سونا سب چھوڑ کر وہ دن رات یہیں بیٹھی اس USB کو کھولنے کی کوشش کرتی رہتی۔ پھپھو بھائی غلط تھا، فائلز کرپٹ نہیں ہوئیں بلکہ ہو گئی تھیں، مگر میں نے ریکور کر لی ہیں۔ مجھے لگا یہ اسٹینڈرڈ 4096 بٹ RSA انکرپشن ہوگی، مگر یہ الگورتھم جس نے بھی فیکٹر کیا ہے یہ مختلف ہے۔ وہ ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ حنین، وہ اس کے سامنے 2 زانوں بیٹھی۔ مگر مجھے سمجھ نہیں آ رہی، اس میں مختلف کیا ہے؟ یہ RSA لگتا ہے سیمٹرک ہے، اس کی 2 کیز ہونی چاہئیں، ایک پبلک اور ایک پرائیویٹ۔ مگر زمر نے فلیش لیپ ٹاپ سے کھینچ لی۔ وہ جو ہوش و حواس کھوئے انداز میں بولے جا رہی تھی، ہکا بکا سا سر اٹھایا۔ زمر نے فلیش کو کور چڑھا کر اسے پرے ڈالا، پھر نرمی سے ہنا کو دیکھا۔ یہ فلیش، اس کی فائلز مجھے کچھ نہیں چاہئیں، کبھی بھی اہم نہیں ہے ہنا، تم سے زیادہ نہیں۔ ہنا ٹکر ٹکر اسے دیکھنے لگی۔ تم نے کہا تھا اگر سادی کی جگہ تم کھو جاؤ تو میں کیا کروں گی؟ ہنا، تمہیں واقعی لگتا ہے کہ تم کھو نہیں چکی؟ حنین کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑے، آنکھوں میں پانی آ گیا۔ میں کچھ نہیں کر سکتی، میں ایک فیلئر ہوں۔
میں جس حنین کو جانتی ہوں وہ ایک سپر ہیرو تھی جس نے شیرو کو اغوا کا پول کھولا تھا۔ مجھے آج بھابھی نے وہ واقعہ سنایا۔ میں بدل گئی ہوں۔ آنسو اس کے گال پہ لڑکے۔ زمر آزردگی سے مسکرائی۔ جس دنیا سے میں تعلق رکھتی ہوں اس میں انسان نہیں بدلتے۔ بدل سکتے ہیں لیکن وہ نہیں بدلتے، صرف اپنے نقاب بدلتے ہیں۔ سو تم واقعی کچھ نہیں کر سکتی اگر خود سے بھاگتی رہو گی۔ میرے اندر بہت سارا شر ہے۔ اس نے سر جھکا دیا۔ تم اس کو نہیں بدل سکتی، سو اس کو اپنی طاقت کیوں نہیں بنا لیتی؟ ذرا دیر کو ٹھہری، گردن پھیر کر اس مقفل اسٹور روم کو دیکھا، پھر سر جھٹکا۔ مجھے دیکھو، میں بے جا ضدی اور ہر درم ہوں۔ جب اپنی فطرت نہیں بدل سکی تو یہ احساس ہوا کہ اگر میں ایسی نہ ہوتی تو پراسیکیوشن کی سیاسی کرسی پہ 2 دن بھی نہ بیٹھ سکتی۔ صدی کے مجرموں کے آگے گھٹنے ٹیک کر ان کو معاف کر چکی ہوتی، مگر اب میری وہی بری چیزیں میرے کام آ رہی ہیں۔ تم بھی یہ کر سکتی ہو، مگر اس کے لیے تمہیں اس کیڑے کو باہر نکالنا ہوگا جو تمہیں اندر سے کھا رہا ہے۔ تہخانے میں چند لمحے کی خاموشی چھا گئی، پھر حنا نے نگاہیں جھکا دیں۔ وہ دونوں آمنے سامنے فرش پہ بیٹھی تھی۔ آپ مجھ سے نفرت کریں گی؟ ٹرائی می۔ ذرا توقف کیا، جیسے کوئی راہ نکالی۔ آج ہم ایک دوسرے سے باری باری سچ بولتے ہیں۔ پہلے میں بولوں گی۔ حنا نے اسبات میں سر ہلایا، پھر خود ہی بولی۔ مجھے پتہ ہے، آپ بھائی کی فیس دیتی تھیں۔ مجھے ماموں نے بتایا تھا۔ اس رات جب امی سے لڑائی کے بعد آپ جنگل میں چلی گئی تھیں۔ نگاہیں جھکا دیں۔ آئی ایم سوری۔ زمر نے نفی میں سر ہلایا۔ ہم یہاں سوری اور تھینک یوز کے لیے نہیں بیٹھے، سچ بولنے بیٹھے ہیں۔ ماموں کی طبیعت تو میں بعد میں صاف کروں گی۔ اس کے سامنے فرش پہ بیٹھی وہ لٹ انگلی پہ لپیٹتے کہہ رہی تھی، میرا سچ یہ ہے کہ میں نے فارس کے رشتے سے انکار نہیں کیا تھا، امی نے کیا تھا۔ مجھے اس رشتے کی خبر اس دن تمہارے منہ سے ہوئی اور مجھے لگا فارس نے مجھ پہ گولی انتقاماً چلائی تھی۔ زمر نے آنکھیں بند کی۔ تکلیف پھر سے خود آئی تھی، اس لیے میں نے اس سے شادی کی، اس سے انتقام کے لیے، مگر میں اس کو کوئی مادی نقصان نہیں پہنچا سکی کیونکہ میں نے صدی سے وعدہ کیا تھا کہ میں اسے ہرٹ نہیں کروں گی۔ آنکھیں کھولی، اداسی سے مسکرائی۔ حنا بالکل شل اسے دیکھ رہی تھی۔ اسے شک تھا، مگر اس نے اتنا سب کچھ نہیں سوچا تھا۔ اب تمہاری باری۔ حنین نے نگاہیں جھکا دیں۔ میں ہاشم سے بات کرتی ہوں، ٹیکسٹ پہ، کال پہ۔ میں ان کی محبت میں مبتلا ہو چکی ہوں اور یہ دن بدن جان لیوا ہوتی جا رہی ہے۔ بہت دیر بعد نظریں اٹھائیں تو زمر اسی طرح اسے دیکھ رہی تھی، نہ کوئی ملامت، نہ حیرت۔ تم اس سے شادی کرنا چاہتی ہو یا تم یہ تعلق ختم کرنا چاہتی ہو؟ میں اسے ختم کر دوں گی۔ مجھے پتہ ہے ہم کبھی شادی نہیں کر سکتے۔ انہوں نے مجھ سے اس فلیش کے بارے میں جھوٹ بولا، تب سے میں نے ان سے بات نہیں کی۔ میں بہت ڈسٹرب ہوں۔ آنسو ابل ابل کر اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ زمر نے تعصب سے اسے دیکھا۔ تمہیں اس کو چھوڑ دینا چاہیے، وہ اچھا آدمی نہیں ہے، مگر تم جو بھی فیصلہ کرو گی میں تمہارے ساتھ رہوں گی۔ اس نے نرمی سے حنا کا ہاتھ دبایا۔ کوئی غصہ، کوئی ڈانٹ، کچھ بھی نہیں۔ حنا آنسو کے درمیان مسکرائی۔ آپ کی باری۔ ویل، زمر نے گہری سانس لی اور سر جھکایا۔ فرش پہ انگلی سے لکیر کھینچی۔ مجھے ساتھی کے لیپ ٹاپ سے جو پکچرز ملی وہ میں نے فارس کو نہیں دکھائیں۔ وہ پکچرز فارس نہیں لے سکتا، ایسی پکچرز ٹرافی کلیکٹر لیتے ہیں، وہ قاتل جو اپنے شکاری سے وابستہ شے اپنے پاس رکھتے ہیں۔ اس لیے میں ان کی تحقیق کروا رہی ہوں۔ مگر حنین، میں بہت ڈسٹرب ہوں۔ اتنے سالوں بعد اگر وہ بے گناہ نکل آیا تو مجھے یہ چیز مار ڈالے گی۔ اس کی آنکھوں میں قرب اترا۔ پتہ ہے کیا، میرا ایک حصہ چاہتا ہے کہ وہ بے گناہ نہ نکلے، مگر دوسرا حصہ سچ جاننا چاہتا ہے۔ چند گہری سانس لے کر اس نے خود کو نارمل کیا، پھر حنا کی طرف دیکھا۔ تمہاری باری۔ حنین فارس کے حق میں کچھ کہنا چاہتی تھی، مگر رک گئی۔ وہ جج کرنے کا وقت نہیں تھا۔ پھر اس نے ایک تھکی ہوئی سانس خارج کی۔ میں نے کسی کی جان لی ہے۔ پھر زمر کے تاثرات دیکھے۔ وہ متوجہ تھی۔ میں سن رہی ہوں۔ میرے بورڈ کے اسی پی میری فرینڈ کے ابو تھے۔ وہ کہتی گئی ساری تفصیل، ساری باتیں سناتی گئی، اور جب میں نے ان کو بلیک میل کر رہی تھی تو پھپھو میں اپنی لٹ انگلی پہ لپیٹ رہی تھی۔ شاید میں زمر بننے کی کوشش کر رہی تھی، مگر میں غلط تھی۔ آپ بہت سے لوگوں کو بلیک میل کر سکتے ہیں، مگر چیٹنگ جیسے کام کے لیے پہلے دن سے لے کر ان کی موت تک۔ اس نے سارا واقعہ سر جھکائے کے سنا دیا۔ وہ ٹوٹی بکھری نظر آ رہی تھی، بار بار آنسو پونچھتی۔
फिर निगाहें धीरे धीरे उठाई। अब जुमर उसे क्या कहेगी? तुम ऐसी शर्मनाक हरकत कैसे कर सकती हो हन्ना? वो यूं चिल्लाएगी। वो नरमी से कहेगी, तुमने माफ़ी मांग ली, तौबा कर ली, जो हुआ उसे भूल जाओ। मगर जुमर कुछ नहीं बोली। हुनैन की आंखों में बेकरारी उभरी। प्लीज़ कुछ तो कहें, क्या सोच रही हैं आप? आंसू फिर टपकने लगे। तुम्हें सुनकर अफसोस होगा। नहीं, मैं सुन लूँगी। आप कहें जो भी आपके दिल में है। गीले चेहरे के साथ वो बोली। वो वाकई तैयार थी। हन्ना, मैं ये सोच रही हूँ कि तुम्हारी कहानी बहुत कमज़ोर है। जी? हन्ना का हक्का बक्का मुँह खुल गया। आंसू रुक गए। या तो तुम मुझे पूरी बात नहीं बता रही, या फिर तुम्हारी कहानी में बहुत से झोल हैं। मैं सच बता रही हूँ। आई स्वेयर। वो हैरान थी। मुझे पता है तुम सच कह रही हो, मगर मुझे ये बात नाकाबिले हज़म लग रही है कि एक ओसीपी जो इतने साल से इस पोस्ट पे थे, उन्होंने तुम्हारे चंद फ़िक्रे सुनकर घुटने कैसे टेक दिए। क्योंकि मैंने बताया, मेरी वीडियोस वाली धमकी से उनकी फैमिली, हुनैन, सारी धमकियाँ फैमिली से ही शुरू होती हैं। ओसीपी सबको इतने बरसों में क्या कभी किसी ने धमकाया नहीं होगा, या पैसों का लालच नहीं दिया होगा? ऐसी पोस्ट में मौजूद लोग बहुत ट्रेंड और तजर्बाकार होते हैं। उनको ब्लैकमेल को टैकल करना अच्छे से आता है। और तुम्हारे बकौल वो बहुत ईमानदार भी थे, तो उन्होंने इतनी आसानी से तुम्हें पेपर्स कैसे दे दिए? एक उधेड़ उम्र का सरकारी ऑफिसर एक 18 साल बच्ची के आगे चंद मिनट में ढेर कैसे हो सकता है? भाई ने भी यही कहा था, मगर भाई का कहना था कि वो बुज़दिल थे, उनको अल्लाह पे भरोसा करना चाहिए था। और वो उलझन से कह रही थी। सुमन ने नाक से मुक्की उड़ाई। सती को तो रहने दो, वो तो आइडियलिस्ट है, मगर मैं प्रैक्टिकल हूँ, और मेरा नहीं ख्याल कि तुम्हें खुद भी पूरा वाक़या मालूम है। वो नरमी और अफसोस से कह रही थी, और हुनैन हैरान परेशान बैठी थी। उसको मलामत की उम्मीद थी, या ढारस बंधाने की। मगर जुमर इतनी प्रैक्टिकल क्यों थी? वो पहले से ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई थी। शायद तुम्हें हुनैन पूरा वाक़या मालूम करने की कोशिश करनी चाहिए। इस बात पे सोचना। अब सो जाओ, हम सुबह बात करेंगे। वो मुस्कुराकर कहती उठ खड़ी हुई। हन्ना उसी तरह बैठी रही। वो सीढ़ियों तक गई थी जब हुनैन ने पुकारा। आपको मुझ पे ज़रा भी गुस्सा नहीं आया? हाशिम वाली बात सुनकर जुमर मुड़ी तो दिखा, हुनैन पशेमान नज़रों से उसे देख रही थी। जुमर नरमी से मुस्कुराई। इसमें गुस्से वाली क्या बात है? अब सो जाओ। वो ज़मीनें चढ़ती गई। ऊपर आकर लाउंज का दरवाज़ा बंद किया तो चेहरे के तासुरात बदले। फिर जबरन पुरसुकून नॉर्मल रखा चेहरा मामू गुस्से में डलता गया। उस घटिया आदमी की हिम्मत कैसे हुई कि वो हुनैन को यूं एक्सप्लॉइट करे? उसने अपनी उम्र नहीं देखी। वो गुस्से से खोलती लाउंज में टहल रही थी। अगर फारिस को पता चला तो हाशिम की जान ले लेगा। हुनैन तो कम उम्र है, न समझ है, मगर हाशिम, वो उसकी फीलिंग्स के साथ क्यों खेल रहा है? तो मैं अच्छा सबक सिखाऊंगी हाशिम। वो जो सोच रही थी उसके चेहरे पे हर्फ ब हर्फ उतरता जा रहा था। फारिस ऊपर से सीढ़ियाँ उतरता आया तो एक नज़र उसे देखा, जो गुस्से से खोलती इधर उधर टहल रही थी। फिर किचन में गया, पानी की बोतल फ्रिज से निकाली और वापस आया, उसके करीब रखा। क्या हुआ? उसने खफकी से फारिस को देखा। मुझसे बात मत करो, मुझे गुस्सा आया हुआ है। आपको 24 में से 25 घंटे गुस्सा आया रहता है। पानी पिए और चंद मिनट के लिए कंट्रोल्ड, ठंडे और शाइस्ता मिजाज की हो जाए। बोतल सामने रखी और ऊपर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। जुमर ने तिल मिलाकर उसे जाते देखा। ये मुझे मेरे अल्फाज लौटा रहा था। हाँ, बहुत बोलना नहीं आ गया इसको मेरे सामने। और साथ वाले कसर में नौशरवान बेड पे बैठा, सफ़ेद सा पाउडर, आंखें बंद किए, नाक से सांस की सूरत अंदर उतार रहा था। सियाह रात एक दफ़ा फिर सबके गुनाह और सबके राज छुपाए तारीख होती जा रही थी।